بجوئے دا, اس جنگل کے تجربہ کار ٹورسٹ گائیڈ, اور یہاں ہیں ٹائگرز, آدم خور مینیٹرز. یہاں گھومنا کافی رسکی ہو سکتا ہے کیونکہ حملہ پیچھے سے بھی ہو سکتا ہے, پر بجوئے دا کو پتا ہے کہ یہاں کے ٹائگرز آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر حملہ نہیں کرتے. کچھ ایسی ہی ریسپانسبلٹی کے ساتھ ہم آپ کے انویسٹمنٹس پر آنے والی رسکس کو مینیج کرنا چاہتے ہیں. ایکسس میوچل فنڈ, دا ریسپانسبل میوچل فنڈ. میوچل فنڈ انویسٹمنٹس آر سبجیکٹ ٹو مارکیٹ رسکس. ریڈ آل اسکیم ریلیٹڈ ڈاکیومینٹس کیئرفلی.